बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और आज एक वजीफ़ा आप लोगों को बताऊंगी जो कि है मालदार होने का, गनी होने का। अगर आप चाहते हैं कि आपके पास पैसा हो, बेहिसाब हो, जॉब नहीं है या फिर आपके पास पैसा टिकता नहीं है, चाहते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी की ज़रूरियात को पूरा करें, क्योंकि हर दौर में इंसान को पैसों की ज़रूरत रही है। ऐसा नहीं है कि अभी हम लोगों के पास अगर महंगाई है तो हमें पैसों की ज़रूरत है। हर दौर में इंसान को पैसों की ज़रूरत रही है। तो हर इंसान जो है वो मालदार होना चाहता है। तो आज मैं आप लोगों से एक अल्लाह ताला का नाम एक ऐसा बताऊंगी, क्योंकि अल्लाह ताला को उनके नामों से पुकारना बहुत पसंद है। अल्लाह ताला के जो 99 नाम है ना, वो मेरे पास एक बुक रखी हुई है जिसमें अल्लाह ताला के नाम हैं उनकी मीनिंग के साथ। तो मुझे जब भी कोई प्रॉब्लम होती है मैं वहाँ से देख लेती हूँ कि कौन सा नाम अल्लाह ताला का मुझे पुकारना चाहिए, तो मैं वहाँ से देखकर उसे पढ़ती हूँ और माशाल्लाह मसले जो हैं वो हल हो जाते हैं। वैसे भी हमारे जितने भी मसाइल हैं उसका हल अल्लाह ताला के पास है। तो अल्लाह ताला से जब हम मांगते हैं ना तो हमें कोई शर्मिंदगी नहीं होती है, हम अल्लाह से मांग रहे हैं और हमारा राज जो है वो अल्लाह ताला के पास होता है। जब इंसानों से मांगते हैं ना, एक तो शर्मिंदगी होती है, दूसरा वो आपके पीठ पीछे आपकी बातें कर देते हैं और आपको आपका नाम जो है ना वो लोगों के सामने ख़राब हो जाता है। तो इंसानों से कभी भी मदद नहीं मांगनी चाहिए। इंसान का बस चले ना तो दूसरे इंसान के मुंह से निवाला भी छीन छीन ले। आजकल तो ऐसा दौर चल रहा है कि मेरे पास हो और किसी के पास ना हो, मेरे पास ही हो, ऐसा वक्त चल रहा है। बहुत सारे लोग ऐसे नहीं हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों में ये आदत है कि इज्जत है तो मेरे पास हो, दूसरे का नाम बिल्कुल ख़राब हो जाए। अगर पैसा है तो मेरे पास हो, दूसरों के पास ना हो, ऐसे लोग भी हैं। तो जब हम अल्लाह ताला से मांगते हैं ना तो हमारा राज जो है ना वो सिर्फ अल्लाह ताला के पास होता है। तो एक तो मुकद्दर पे यकीन होना चाहिए कि जो हमारे नसीब में है वो हमें मिलता ज़रूर है इंशाल्लाह। और दूसरा ये है कि जिसके पास इतना कुछ है ना वो भी आजमाया जा रहा है, उसकी भी आजमाइश है कि वो बंदा अल्लाह ताला का दिया हुआ माल कहाँ कहाँ पर खर्च कर रहा है, उनसे भी हिसाब होगा। और जिसके पास नहीं है वो भी आजमाया जा रहा है कि वो बंदा कितना सब्र कर लेता है। कुछ लोग मांग रहे होते हैं फिर भी नहीं होता है, तो उनकी भी आजमाइश हो रही होती है। तो अल्लाह ताला किसी किसी को आजमा रहे होते हैं, किसी को देकर आजमा रहे हैं, किसी से लेकर आजमा रहे हैं। तो एक तो अल्लाह ताला की जो तक़सीम है उस पर राज़ी होना चाहिए और दूसरा मांगते ज़रूर रहना चाहिए। मायूस बिल्कुल भी नहीं होना है कि हमारे पास क्यों नहीं है, उनके पास इतना है। एक तो कंपेयर बिल्कुल भी ना करें, हर किसी का नसीब उसे मिलता है। कुछ लोगों को बिन मांगे मिलता है, कुछ लोगों को मांगने से मिलता है। देखिए जब हम लोग शॉपिंग के लिए जाते हैं, आप लोग देखें किसी किसी दुकान पर इतना रश हुआ होता है, इतनी भीड़ हुई हुई होती है और उनको बात करने तक की फुर्सत नहीं होती। और कहीं कहीं पर आप देखेंगे ना तो वो ऐसे ही चुपचाप बैठे होते हैं, कोई नहीं जा रहा होता है उस शॉप में। चाहे वो कपड़े की हो दुकान हो या फिर आप सब्जी वाले के पास चले जाएं या फिर गोश्त की दुकान हो। आजकल तो आप लोग जाते होंगे ज़्यादा से ज़्यादा ये जो कपड़े वगैरह बच्चों के लेने के लिए किसी किसी मॉल में, मार्केट में आप देखें कि पाँव रखने की जगह नहीं होती है, ट्रॉली तक नहीं मिलती है कि आप लेकर अंदर चले जाएं कुछ लेकर आएं। और किसी किसी जगह पर बिल्कुल कुछ भी नहीं है, कोई रश नहीं है। दुकानों का भी यही हाल होता है और सब्जी वालों का भी यही हाल है। टेलर के पास आप लोग देख लें, किसी किसी को देखें इतना रश है उनके पास, हालांकि कपड़े खराब कर करके दे रहे होते हैं, लेकिन उनका नाम उनके उनके पास लोग जा रहे हैं। कुछ लोग हैं जो इतनी मेहनत कर रहे होते हैं। पॉलर्स में देखें कुछ औरतें हैं जो कि ऐसे ही इंतज़ार में बैठी होती है कि कोई आ जाए फेशियल वगैरह करवाने के लिए। कुछ के पास इतना रश है कि पाँव रखने की जगह नहीं है। तो ये सारी जो बातें हैं ना ये समझने वाली हैं, ये अल्लाह ताला की तक़सीम है। ये इस पर हमें राज़ी रहना चाहिए, क्योंकि अल्लाह की तक़सीम है, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। उनका नसीब है, अल्लाह ताला उनको दे रहे हैं। लेकिन इस पर चुप होकर, मायूस होकर नहीं बैठना चाहिए। अल्लाह ताला से मांगते रहना चाहिए। इंशाल्लाह हमें अल्लाह ताला ज़रूर नवाज़ते हैं। किसी न किसी टाइम पर कोई वक्त मुकर्रर होता है, लेकिन अगर अल्लाह ताला ने नवाज़ना होता है ना तो फिर उस तरफ हमें लेकर जाते हैं, उस कारोबार की तरफ, उस वजीफ़े की तरफ। जैसे कि अभी मैं आप लोगों को ये वजीफ़ा बता रही हूँ, तो वजीफ़ा कुछ इस तरह से है कि अल्लाह ताला के 99 नाम जो हैं उनमें से एक नाम है अल मलिक।
تو آپ نے الملک پڑھنا ہے فجر کی نماز کے بعد، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نماز کی پابندی ضرور کرنی ہے، 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور استغفار کی تسبیح روزانہ ایک ضرور پڑھا کریں۔ اگر آپ کوئی وظیفہ کر رہے ہیں تو ضرور پڑھیں، کیونکہ ہم سے گناہ تو ہو جاتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ سے پہلے ہم معافی مانگیں گے، اس کے بعد ہم کوئی وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ وہ ضرور قبول ہوگا۔ تو آپ نے استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھنی ہے 100 والی، اس کے بعد آپ نے فجر کی نماز کے بعد آپ کسی وقت بھی پڑھ سکتے ہیں، فجر کے بعد آپ نے پڑھنا ہے تو وہ میں ابھی بتاتی ہوں، اس کے بعد اگر آپ 12 بجے کے بعد پڑھتے ہیں تو وہ بھی میں بتا دیتی ہوں۔ پہلے تو آپ توجہ سے سنیں، کیونکہ اس کے بعد پھر آپ اتنے سارے کوسچنز کرتے ہیں کہ کس طرح سے پڑھنا ہے، کس طرح سے پڑھنا ہے، کیونکہ ویڈیو کو ایک تو اسکپ کر کے دیکھتے ہیں یا پھر فاسٹ کر دیتے ہیں تو سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ تو آپ نے توجہ سے سننا ہے کہ پڑھنا ہے فجر کی نماز کے بعد آپ نے پڑھنا ہے 300 مرتبہ الملک۔ پہلے درود شریف پڑھنا ہے 3 مرتبہ، پھر لاسٹ میں آپ نے پھر سے درود شریف پڑھ لینی ہے، اور اس کے علاوہ استغفر اللہ بھی کرتے رہنا ہے، ایک تسبیح استغفار کی کر کے درود شریف پڑھ کے اس کے بعد 300 مرتبہ الملک پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ اگر جاب نہیں ہے تو انشاءاللہ جاب بھی لگ جائے گی۔ کچھ لوگ ہیں جو جاب کے لیے پریشان ہیں، نہیں ہے کوئی بھی جاب نہیں لگتی ہے، یا پھر لگتی ہے تو اس کے بعد وہ پھر نہیں رہتی ہے، یا پھر پیسہ ٹکتا نہیں ہے، پرس میں پیسہ نہیں ہے، آتا ہے چلا جاتا ہے، برکت نہیں ہے، یا پھر ہے ہی نہیں سرے سے، بہت پریشان ہے۔ تو پہلی بات تو یہ کہ پریشانی کا حل یہ نہیں ہے کہ آپ ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جائیں کہ بھائی میں پریشان ہوں، اس کے لیے نکلنا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے۔ آپ دیکھیں بہت سارے لوگوں کو آپ دیکھیں محنت کے بعد ہی ان کو ملا ہے۔ بچوں کو ہی دیکھ لیں، جب چھوٹے بچے ہوتے ہیں کتنا پڑھا ہوتا ہے، اسکول جا رہے ہوتے ہیں، نیندیں خراب کر رہے ہوتے ہیں، اس کے بعد پھر کالج، پھر یونیورسٹی، اس کے بعد پھر اتنا دھکے کھا کے پھر ان کو کوئی اچھی جاب مل جاتی ہے، تو اس کے بعد دیکھیں پھر ان کے پاس کتنا کچھ آ جاتا ہے۔ تو محنت تو پیچھے ہوتی ہے نا، بچپن کی محنت ہوتی ہے، اس کے بعد ہی وہ کسی جگہ پر پہنچتے ہیں، محنت کے بعد ہی چیزیں مل رہی ہوتی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ صرف آپ نے یہ وظیفہ پڑھا اور گھر سے نکلتے ہی نہیں ہیں تو پھر خیر اللہ تعالیٰ نوازنے والا ہے، کسی بھی طرح سے آپ کو دے سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، کسی طرح سے آپ کو دے دیں، آپ کا پرس بھر جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ محنت ضرور کرنی ہوتی ہے، وہ چاہے عورت ہے یا مرد ہے۔ عورتوں کو بھی آج کل تو سب کو سب ہی گھر میں کما رہے ہوں پھر بھی مشکلوں سے گزارا ہوتا ہے، تو اگر مشکل سے گزارا ہو رہا ہے تو آپ نے یہ تسبیح ضرور پڑھنی ہے۔ ہاں اگر آپ کا یہ جو ٹائم ہے فجر والا وہ گزر جاتا ہے، فجر کے بعد آپ نے کسی وجہ سے یہ وظیفہ نہیں کیا، تو پھر آپ کر سکتے ہیں یہ جو زوال کا ٹائم ہوتا ہے نا، کہتے ہیں 12 بجے کے بعد کا ٹائم، تو اس وقت آپ نے الگ تسبیح کرنی ہے، وہ بھی میں بتا دیتی ہوں۔ اور لاسٹ میں یہ لگا بھی دوں گی، جہاں سے میں پڑھتی ہوں نا اس کی چھوٹی سی ویڈیو بنا کر میں نے لگا دی ہے، تاکہ آپ لوگ وہاں سے دیکھیں، اس کی میننگ بھی دیکھیں کہ اس اللہ تعالیٰ کے نام کی میننگ کیا ہے، وہاں سے آپ دیکھیں، زیر زبر کی کوئی غلطی نہ ہو، اس وجہ سے میں نے اس کا چھوٹی سی ویڈیو بنا کے وہ لگا دی، جہاں سے میں پڑھتی ہوں نا وہاں سے میں نے اس کی ویڈیو بنا دی ہے، وہ لاسٹ میں لگا دی، تو وہاں سے آپ لوگ دیکھیں تاکہ زیر زبر کی کوئی غلطی نہ ہو، اور اس کی میننگ کو ذہن میں رکھ کے آپ نے اس تسبیح کو پڑھنا ہے۔ اس کے علاوہ ابھی جی ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور اگر آپ میری یوٹیوب فیملی کا حصہ بننا چاہتے تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے۔ میں اسی طرح کی ویڈیوز بناتی ہوں، میرا چینل میری روٹین کا ہے، میں اپنی روٹین شیئر کرتی ہوں، وظیفے بتانے کا نہیں ہے۔ تو چلے جی، اگر آپ نے صبح میں نہیں پڑھا اور فجر کے بعد آپ نے 300 مرتبہ جو میں نے بتایا کہ پڑھنا ہے، اگر آپ نے 300 مرتبہ نہیں پڑھا ہے تو آپ ظہر کے اس کے بعد 12 بجے کے بعد جو زوال کا ٹائم جسے کہتے ہیں، اس کے بعد اگر آپ لوگ پڑھ رہے ہیں تو اسے پڑھنا ہے 120 مرتبہ الملک۔ اسی طرح سے آپ نے پڑھنا ہے، درود شریف پڑھنی ہے شروع میں اور لاسٹ میں بھی درود شریف پڑھنا ہے۔ اس کے علاوہ استغفار کی ایک تسبیح کر لینی ہے، شروع میں آپ استغفار کریں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اپنے گناہوں کی، اس کے بعد ہی یہ وظیفہ کریں۔ تو پہلے آپ استغفار کی ایک تسبیح پڑھ لیں گے، اس کے بعد آپ درود شریف پڑھیں گے، درود شریف پڑھنے کے بعد الملک آپ نے 120 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر اپنے لیے دعا کر لیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آج آپ نے پڑھا اور کہیں گے کہ بھئی ایسا کچھ نہیں ہوا، تو آپ نے پڑھتے رہنا ہے، کم از کم آپ نے اس کو 90 دن تک پڑھنا ہے۔ اگر اس سے پہلے بھی آپ کے پاس انشاءاللہ بہت کچھ آ جائے گا، ہمیں یقین ہے اللہ تعالیٰ کے ناموں پر، جس نام سے ہم اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہیں، تو
ہو جائے گا انشاءاللہ، لیکن آپ 90 دن تک اسے انشاءاللہ ضرور پڑھیں۔ اس کے بعد آپ اپنے لیے دعا کریں، انشاءاللہ آپ کی جو خواہش ہے وہ پوری ہو جائے گی اور آپ کو پیسوں کی تنگی کبھی بھی نہیں ہوگی، اور اگر جاب نہیں ہے تو وہ بھی انشاءاللہ ضرور لگ جائے گی۔ تو میں ملتی ہوں جی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔